बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, हम लोग अक्सर मजाक तो किया करते थे कि अहसन इकबाल हर चीज़ का क्रेडिट नून लीग को दे देते हैं, लेकिन आज जब मैं देख रहा था अहसन इकबाल की प्रेस कॉन्फ्रेंस, फिर मरियम औरंगज़ेब की, तो मुझे कुछ ट्वीट्स अहसन इकबाल की पुरानी देखने के बाद ये बात समझ आई कि जिस केस में अहसन इकबाल को गिरफ्तार किया गया है, मज़े की बात यह है कि उसमें करप्शन का इकरार अहसन इकबाल ने खुद किया है अपनी 2018 की ट्वीट में, अक्टूबर की। मैं आपको वो ये दिखा रहा हूँ। अहसन इकबाल ने ये क्रेडिट लेने की कोशिश की थी जबकि इमरान खान की हुकूमत ने इसके ऊपर जो है वो इन्वेस्टिगेशन शुरू की थी पिछले साल, और FIA जो है वो उसने अपना काम स्टार्ट किया था। तो उस टाइम अहसन इकबाल ने बड़ा हीरो बनने के लिए ये कहा था कि ये इन्वेस्टिगेशन तो मैंने शुरू करवाई है, इसमें जो करप्शन है। और आज अगर आप इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस देखें, इनकी बातें देखें, तो ये ऐसे कह रहे हैं जैसे ये तारीख का सबसे शफाफ तरीन जो है वो प्रोजेक्ट है। ये समझते हैं कि पूरे पाकिस्तान की जो याददाश्त है वो गजनी सिंड्रोम का शिकार है। और मज़े की बात ये और तकलीफ दे बात, यानी दोनों तरह से सच भी यही है कि हम लोग सब गजनी सिंड्रोम का शिकार हैं। हम कल की भी बातें इनकी भूल जाते हैं। मैं देख रहा था मीडिया मरियम औरंगज़ेब से खड़ा हुआ सवाल कर रहा है, और सवाल सारे सिलेक्टेड, ये जो दूसरों को सिलेक्टेड कहते हैं, इन्होंने ऐसे मीडिया को साथ मिलाया हुआ है। और जो रिपोर्टर्स वहां बैठे हैं, मैं उनसे अफसोस से बात करूंगा कि आप लोग तो मेहनत करते हैं, सुनने में तो यही आता है कि आप लोग हलाल खाते हैं, तो फिर आपके सवाल सिलेक्टेड क्यों होते हैं? या क्या सिर्फ बड़े चैनल के बड़े रिपोर्टरों को सवाल करने की इजाज़त होती है और जो असल रिपोर्टर है वो सवाल नहीं कर सकता? क्या वजह है? क्या आप उनसे सवाल नहीं करते कि नून लीग को आप कहते हैं जी कि हमने कोई करप्शन नहीं की, कुछ साबित नहीं हुआ, कोई रिकवरी नहीं हुई, तो आप तो पनामा के फ्लैट को नहीं मानते थे, उसके बारे में क्या जवाब देंगे? वो तो अब साबित हुआ कि आपके, आपने खुद माना बाद में। फिर मेरी लंदन तो क्या पाकिस्तान में कोई प्रॉपर्टी नहीं थी, ये आपकी नायब सदर ने कहा है जो आपकी एयर टू द थ्रोन है। तो अगर ये लोग झूठ बोलते हैं तो हम निचली क़यादत पे कैसे भरोसा कर लें? कोई मीडिया इस पर सवाल नहीं करता, कभी भी नहीं करता। फिर कन्विक्शन पे बात नहीं करते कि नवाज शरीफ एक कन्विक्टेड क्रिमिनल है, तुम्हारा लीडर एक कन्विक्टेड क्रिमिनल है, तो तुम कैसे कह सकते हो कि हम जो है वो जमहूरियत की जंग लड़े? फिर ये भी कोई सवाल नहीं पूछता कि तुम लोग कह रहे हो कि अहसन इकबाल ने फौज के खिलाफ बात की इसलिए उसे गिरफ्तार कर लिया गया, हुकूमत के खिलाफ बात की इसलिए गिरफ्तार कर लिया गया है। तो तुम्हारी जो वोट को इज्जत दिलवाने वाली लीडर है वो क्यों चुप बैठी हुई है? क्या उसने वोट को इज्जत नहीं दिलानी? ये तो फिर वही बात होगी मुराद सईद वाली कि पहले कहते थे वोट को इज्जत दो, फिर कहते हैं मुझे इजाज़त दो। तो फिर कभी बात वोट की इज्जत की तो थी ही नहीं। कोई मीडिया का बंदा सवाल नहीं करता। मुझे ये दुख है, वक्त आ चुका है कि इन लोगों से कोई बात भी की जाए, कोई पूछा जाए, इनसे कोई जवाब लिया जाए। तो ये तो बात एक साइड पे, लेकिन मैं असल आपको पॉइंट करता हूँ कि नैब ने गिरफ्तार कर लिए, मेरी इस बारे में क्या राय है। अभी तक नाजरीन सिर्फ ये होता आया है हमारे सामने कि अदलिया और नैब का गठजोड़ नज़र आ रहा है। अभी तक सिर्फ एक केस, एक अजीबोगरीब वाक़या हुआ है, अजीबोगरीब वाक़या जो मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, कि खुर्शीद शाह को नैब अदालत ने बेल दे दी, और नैब ने जब उनके खिलाफ अपील की बेल ख़त्म कराने के खिलाफ, फ़ौरन ही फैसला आ गया और वो अपील पे जो है वो उसको मुअत्तल कर दिया गया नैब अदालत के फैसले को। जितनी भी बीच में ज़मानतें हुई है ना, मरियम की ज़मानत हुई हुई है, नवाज शरीफ की हुई हुई है, जो पिछले केसेस में, वो केस ही नहीं लग रहे, पता ही नहीं चल रहा क्या हो रहा है। फिर जो एवनफील्ड केस था उसमें पहले जी हाई कोर्ट ने की सज़ा मुअत्तल की या ज़मानत दी, सुप्रीम कोर्ट ने पहले कहा जी आपने ये क्या कहा, इस तरह तो हो ही नहीं सकता, नैब अदालत का फैसला जो है वो साइड पे आप कर ही नहीं सकते। बाद में खुद भी उसकी तौसीक कर दी। तो ये गठजोड़ मुसलसल चलता आ रहा है। हो ये रहा है यहाँ पे कि जब केस बहुत स्ट्रांग इन पे बन जाते हैं, जब हुकूमत बहुत ज़्यादा सबूत ला के दे देती है, फॉर एग्जांपल FIA हुकूमत के क्योंकि अंडर है, या सूबाई एंटी करप्शन हुकूमत के अंडर है, या इस तरह के इदारे बाकी जो हैं, जब वो मजबूत के, क्योंकि याद रखें इस नारोवाल की भी जो इन्वेस्टिगेशन है वो की है FIA ने, आप समझ रहे हैं। मुझे जो मशकूक किरदार लगता है वो नैब का और नैब और अदालतों की गठजोड़ का लगता है। जब इन्हें लगता है ना नैब वालों को कि बहुत ज़्यादा केस स्ट्रांग हो गया है, और अगर FIA और ये सब हुकूमत सामने ले आए मामला, किसी हुकूमती वजीर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी, हम पे बड़ा दबाव पड़ेगा, ये फ़ौरन आगे बढ़ के बंदे को कर लेते हैं गिरफ्तार। हुकूमत भी समझती है कि यार वाकई हमने तो सबूत दिए। अब जैसे मुराद से चीख चीख के बता रहा है सबको कि मैं नैब को अरबों की करप्शन के इस अहसन इकबाल के खिलाफ सबूत दे चुका हूँ। इसके भाई के हवाले से सब लोग बातें कर रहे हैं कि किस तरह नाजायज़ ठेके उसे दिए गए 100 करोड़ तक के। कौन? मुराद सईद ने जो कहा कि 2015 में जो होना था मामला, उसका ठेका 2013 में जो है वो पहले किसी को दे दिया गया था। ये सारे जब मामलात नज़र आते हैं तो पता चलता है कि जब नैब को नज़र आता है कि बाकी एजेंसीज ने अपनी तहकीकात मुकम्मल कर ली हैं, तो वो फ़ौरन से बंदे को कर लेता है गिरफ्तार।
گرفتار کرنے کے بعد کوئی تفتیش نہیں ہوتی، عیاشی میں ان کو اچھا ماحول ملا ہوا ہے، 5 اسٹار فیسلٹیز ان کو جیلوں میں دی جاتی ہیں۔ 90 دن پورا ہونے کے بعد جب ریفرنس نہیں دائر ہوتا تو تب بھی ضمانت مل جاتی ہے، ریفرنس دائر ہو جاتا ہے تب بھی ضمانت مل جاتی ہے۔ اور نیب جو ہے وہ اتنے کمپیلنگ ثبوت نہیں دکھا سکتا عدالت کو کہ جس سے یہ ہو کہ یہ تو 100% جو ہے وہ اس کا کیس جو ہے وہ، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ نیب کا قانون کیا ہے کہ نیب عدالت کو ریفرنس داخل ہونے کے 1 مہینے کے اندر جو ہے وہ فیصلہ دینا ہے۔ یہاں پہ صرف مشرف کو آئین توڑنے پہ جو ہے وہ سزا دی جاتی ہے۔ یہ کہ آئین توڑنا نہیں ہے کہ 1 مہینے کے اندر فیصلہ نہیں ہو رہا۔ کیا ہماری عدالتوں کو یہ نہیں کرنا چاہیے کہ چھوٹے چھوٹے جو کرپشن کے کیس ہیں ان سب کو سائڈ پہ کر دیں، پینڈنگ کر دیں، اور یہ جو بڑے ٹاپ 5 to 10 کیسز ہیں ان کو اٹھا لیں، روزانہ کی بنیاد پہ سنیں اور 1 مہینے میں ان کے فیصلے دیں؟ پھر وہ زرداری کا کیس ہو، فریال تالپور کا ہو، بلاول کا ہو، مریم کا ہو، نواز شریف کا ہو، شہباز کا ہو، حمزہ کا ہو، خاقان عباسی، جو یہ ٹاپ 10-15 کیسز ہیں ان کا فیصلہ روز کی بنیاد پہ سنیں، 1 مہینے میں فیصلہ دیں۔ ہاں ہو نہ ہو دونوں صورتوں میں کلین چٹ دینی ہے، کلین چٹ دے، لوگوں کے سامنے آئے، ٹھیک ہے۔ پھر جس طرح اس نے بات کیا ہے شاید خاقان عباسی نے کہ میرا جو اوپن ٹرائل کیا جائے، وہاں مطلب ایسا کیا جائے کہ دنیا کو لائیو دکھایا جائے، میں ایک اور ریکویسٹ کرتا ہوں کہ نون لیگ سے ایک شرط رکھ دی جائے اس کے لیے کہ ہم سب کا اوپن ٹرائل کریں گے، ایک کا نہیں پھر ہوگا۔ نمبر 1 سب کا اوپن ٹرائل ہوگا۔ شہباز شریف اندر جا کے کیا کہتا ہے، نیب کو جب بیان دیتا ہے کیا کہتا ہے، اور ایک ساتھ شرط رکھ دی جائے کہ یہ جو پاناما کیس کی ساری ہیئرنگ ہوئی تھی اور ان کے سارے جے آئی ٹی کو جو بیانات تھے وہ ساری ویڈیوز لیک کی جائیں گی، لیک کیا مطلب میڈیا کو دی جائیں گی، اور میڈیا کو اجازت دی جائے گی کہ آپ چلا سکتے ہیں، اور حکومت اگر چاہے تو ان پہ پریس کانفرنس کر کے سب کو حقائق بھی دکھا سکے گی، تاکہ لوگوں کو پتہ تو چلے کہ یہ کس قسم کے جھوٹ بولتے رہے ہیں، سب سچ تو سامنے آئے۔ تو یہ آئی واش ہے بالکل۔ میں تب تک نہیں مانوں گا جب تک نیب ان کے خلاف جو ہے وہ اسٹرانگ ریفرنس نہیں بناتا، اور جس کیس میں پکڑا گیا یہ مجھے ابھی اس کی پوری تفصیل نہیں پتا نا کہ احسن اقبال اس کے اوپر خود کریڈٹ لے چکا ہے کہ میں نے یہ کیس شروع کروایا تھا اپنے زمانے میں، مبینہ کرپشن ہوئی ہے، اور جس سے انداڑ آپ کو پتہ ہے کہ اس میں گرفتار بھی ہوا تھا بندہ جس نے اپنے آپ کو جو ہے وہ ڈائریکٹر لگایا ہوا تھا اس پروجیکٹ کا زبردستی۔ لیکن جو مراد سعید کہتا ہے بار بار کہ اتنے ارب کی کرپشن ہے، وہ کیس ابھی تک نہیں کھلا، اس کے بارے میں ابھی تک کوئی سوال جواب نہیں پوچھا گیا، ابھی تک نہ مراد سعید کے سوالوں کا جواب دیا گیا ہے، نہ نیب نے کوئی سوال پوچھا اس حوالے سے۔ اور اس کیس میں ابھی تک تاثر یہ بھی آ رہا ہے کہ بڑے کیس سے بچانے کے لیے چھوٹے کیس میں گرفتاری کرتے ہیں، آئی واش، لوگوں کو دھوکہ جب ہو جاتا ہے اس کے بعد 90 دن گزرتے ہیں، ضمانت، لوگ باہر ہیرو بنا کے، وکٹری کا نشان بنا کے باہر آ جاتے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ ہوا کا رخ اب بدل گیا ہے۔ ایک تو نئے چیف جسٹس آئے ہیں، اور مجھے لگتا ہے کہ اداروں میں ایک تو تناؤ کو کم کرنا بھی ضروری ہے، اور تمام اداروں کو ایک دوسرے کے ساتھ مل کے اب کام کرنا پڑے گا۔ نئے چیف جسٹس سے مجھے بھلائی کی امید تو پہلے تھی، لیکن جو لاسٹ 2 ہفتوں سے 1 مہینے میں یہ سب کچھ ہوا ہے، اس کے بعد عدلیہ سے میرا اعتماد بہت زیادہ اٹھ گیا ہے۔ جو سب کچھ انہوں نے کیا ہے، جس طرح سے بائی ڈیزائن بہت کچھ غلط ہوا ہے، اس وجہ سے بہت زیادہ اعتماد اٹھا ہے عدلیہ سے کہ چوروں ڈاکوؤں کو جو ہے وہ ضمانتیں جو ہے ان کے عدلیہ اور نیب کا گٹھ جوڑ اگر نہ ہو تو یہ سب کچھ اتنا آسان نہیں ہے کہ زرداری جس پہ 25 جے آئی ٹی اور اتنے کیس اور سب کچھ اور وہ ضمانت لے کے باہر بیٹھا ہو اور 1 مہینے میں فیصلہ نہ ہو۔ 3 سال سے یہ بات، تقریباً 2-2.5 سال سے یہ بات ہے کہ زرداری کا کیس تو اوپن اینڈ شٹ کیس ہے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ وہ بچے۔ اس کے بعد پھر کیا چیز، کون سا امر مانے ہیں کہ جس کی وجہ سے 1 مہینے میں فیصلہ نہیں ہو رہا؟ مجھے کچھ سمجھا دینا۔ اور جی ہماری عدالتیں کم ہیں، جی یہ ہے وہ، بہانے ہیں، یہ صرف بہانے ہیں، دھوکہ دیا جا رہا ہے ہمیں۔ عدالتوں کی تعداد حکومت کو بڑھانی چاہیے تاکہ ان کا یہ ایکسکیوز بھی ختم ہو جائے۔ ابھی سب سے زیادہ بجٹ جو ہے وہ احتساب عدالتوں کے لیے ہونا چاہیے، زیادہ سے زیادہ عدالتیں بنائی جائیں، ان کیسز کو جلدی جلدی نپٹایا جائے۔ عوام میں تاثر یہ جا رہا ہے کہ یہ حکومت ناکام ہو گئی ہے کیونکہ ان سب کو ضمانتیں مل رہی ہیں، اور یہ بنیادی چیز تھی جس پہ اس حکومت کو ووٹ ملا تھا۔ اور یہ سارے جو نیب اور عدلیہ کا گٹھ جوڑ ہے، یہ سب چیز میں ساتھ مل کے اس حکومت کو ناکام بنانے میں کلیدی کردار ادا کر رہے ہیں۔ یہ سب جو ہے یہ اچانک نہیں ہو رہا، یہ بائی ڈیزائن ہے، یہ سوچے سمجھے منصوبے کے تحت ہو رہا ہے سب کچھ۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ابھی سب کچھ بدلا ہے، ابھی اگر اداروں نے بھی کچھ کھینچنے کا فیصلہ کیا ہے، اور یہ جو ڈیل کا ایک تاثر آ رہا تھا یہ ختم اب ہوگا، بلاول بھی اسی وجہ سے ڈر گیا ہے، اور نیب میں وہ اپنی پیشی نہیں دے رہا کہ اسے بھی لگتا ہے کہ گرفتار ہو جائے گا۔ تو اگر اب اداروں نے واپس پلگ کھینچنے کا فیصلہ کر لیا ہے کہ بس بہت ہو گئی رعایت، ڈیل بہت ہو گئی، اب ان میں سے یہ بہت سارے جو بنتے ہیں ان سب کو پکڑا جائے گا اور کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا، تو ہم بھی انتظار کریں گے۔ ابھی صرف ہم انتظار کریں گے، اب بلے بلے ہماری طرف سے تب ہی ہوگی جب ان کی کنوکشنز ہوں گی۔
گرفتاریوں پہ بلے بلے اب ہم نہیں کریں گے، کیونکہ ہم وہ کہتے ہیں نا کہ مومن تو ایک سراغ سے بار بار نہیں ڈسا جاتا. نیب اور عدلیہ ہمیں اتنی بار ڈس چکے ہیں کہ اب ہم ان پہ بھروسہ نہیں کر سکتے جب تک کہ یہ کنوکشنز نہیں ہوتی. تو کنوکشن ہونے کا انتظار کریں. امید ہے کہ اب سب کچھ بدلے گا اور ڈھیل کا تاثر جو ہے وہ ختم کیا جائے گا، اور انشاءاللہ تعالی آگے بڑھا جائے گا احتساب کے معاملے میں. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.